एक दोस्त मेरे कहा करते होते हैं कि ये एक नशा है, अगर किसी को इस काम का भी मजा आ जाए तो फिर वो इस काम को कभी छोड़े ना। इसमें मुस्तहिक लोगों के लिए कैटरिंग का तमाम सामान है, मुस्तहिक लोगों के लिए रमजान पैकेज दिया जाता है, मुस्तहिक लोगों के लिए किताबों कॉपियों स्कूल बैग का इंतजाम किया जाता है। ये इसका जो मैं मेरे स्कूल में भी ये लोग देते हैं मुस्तहिक बच्चों को। मुस्तहिक बच्चियों की शादी का इंतजाम किया जाता है। मुस्तहिक माजूर लोगों के लिए बैसाखियां, व्हील चेयर, मरीज, बेड वॉकर और ऑक्सीजन सिलेंडर का इंतजाम किया है। सोसाइटी के पास है ये चीजें। अस्पतालों में मुस्तहिक लोगों के लिए खाने का इंतजाम ये लोग करते हैं, जिसकी वीडियोज इनके पेज पे है और मुख्तलिफ पेजेस पे मौजूद भी है कि ये लोग जो है वहां पे जाके खाना देते हैं। एम्बुलेंस लेके जाते हैं, इनकी टीम जाती है और वहां पे ये मरीजों को और मुस्तहिक लोगों को खाना देते हैं, खाना तकसीम करते हैं। मुस्तहिक लोगों के लिए इन्होंने कफन का मुस्तकिल इंतजाम किया हुआ है कि अगर कोई कफन दफन का नहीं कर सकता तो वो भी सोसाइटी करती है, वो कियानी साहब का बहुत बड़ा काम है। इसी तरह ईद उल अजहा पर मुस्तहिक लोगों के लिए गोश्त का इंतजाम और अवामुन्नास के लिए इज्तिमाई कुर्बानी का बेहतरीन इंतजाम किया जाता है। मेरा ख्याल है कियानी साहब एक बहुत बड़ी एग्जाम्पल है नौजवानों के लिए भी और बाकी लोगों के लिए भी, कि जो अपना घर बार छोड़ के ईद पे भी और बाकी दिनों में भी बहुत टाइम देते हैं। वेलफेयर का जो शौक है वो तो है बचपन से ही है, और फैमिली में भी एक तरबियत सिस्टम होता है वालिदैन की तरफ से, तो उनकी तरफ से भी था। तो फिर जैसे जैसे बड़े होते गए दोस्त हमारे मिलते गए, और दोस्त माशाल्लाह हमारे ऐसे ही थे कि वो किसी को दुख तकलीफ में दिखना तो ऐसे सोचना यार मिलकर उसकी उनकी मदद करें। अस्सलाम वालेकुम। हमारे आज के मेहमान हैं जनाब फरीद कियानी साहब। फरीद कियानी साहब का तारुफ तो वैसे सबको पता ही है कि ये वेलफेयर के कामों से बहुत मशहूर हैं। ये हमारे इलाके के अब्दुल सत्तार ईदी भी कहलाते हैं। हमारी कोशिश होगी कि हम फरीद कियानी साहब के वेलफेयर के कामों की तफसील उनसे पूछें और नए नौजवानों को इस काम की तरगीब देने के लिए उनके ख्यालात जो है वो आप तक पहुंचाएं। तो मैं शुरू करूंगा जनाब फरीद कियानी साहब, आप ने कहां से ये काम शुरू किया, कैसे आपको ख्याल आया, आपका अपना फैमिली बैकग्राउंड क्या है, ये प्लीज जरा बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया हफशाज साहब आपका, आपकी पूरी टीम का, कि आज आपने यहाँ इस प्लेटफॉर्म पे वेलफेयर के हवाले से हमें मौका दिया बात करने का। तो आपका जो सवाल है कि वेलफेयर के काम कब शुरू किया और कैसे इसका शौक़ पैदा हुआ, इसमें दो तीन बातें हैं। एक तो पहले नंबर पे ये अल्लाह ताला की तरफ से एक खुसूसी इनाम है, और दोस्त मेरे कहा करते होते हैं कि ये एक नशा है, अगर किसी को इस काम का भी मज़ा आ जाए तो फिर वो इस काम को कभी छोड़े ना। तो दूसरे नंबर पे फैमिली बैकग्राउंड के बारे में तो वो आप जानते भी हैं, और अपने आपके दोस्त अहबाब देख रहे हैं, उनको बताता चलो हमारा मिडिल क्लास तबके का एक फैमिली से, तो हम जेलम से बिलोंग करते हैं, और वालिद साहब यहाँ पे जॉब के सिलसिले में लाहौर आए थे, तो फिर उसके बाद यहीं पे हमारा जो मुस्तकिल क़याम हो गया। तो फिर वेलफेयर का जो शौक़ है वो तो है बचपन से ही है, फैमिली में भी एक तरबियत सिस्टम होता है वालिदैन की तरफ से, तो उनकी तरफ से भी था। तो फिर जैसे जैसे बड़े होते गए दोस्त हमारे मिलते गए, और दोस्त माशाल्लाह हमारे ऐसे ही थे कि वो किसी को दुख तकलीफ में देखना तो ऐसे सोचना यार मिल के उसकी उनकी मदद करें। तो फिर ये काम चलता रहा। तो 2005 में जब बालाकोट नारायण का वन साइड पे ज़लज़ला आया, वादी नीलम साइड पे, तो फिर हमने उस पूरी टीम बशमूल आपके भी, तो उसमें बहुत यानी कि यहाँ से सामान वगैरह कपड़े पानी जो यहाँ पे वो उनके अस्पतालों के अंदर थे ट्रीटमेंट का सामान, वो लेकर फिर हम वहाँ पे गए हैं। ट्रक लेके जी ट्रक लेके गए थे। तो फिर उसके बाद वापसी पे फिर हमने इस काम का तहैया किया, और बाकायदा सिरात मुस्तकीम के नाम से यहाँ पे ट्रस्ट बनाया फैसल टाउन में, और उसके हमारे जो उस वक्त चेयरमैन थे प्रेसिडेंट खालिद महमूद साहब थे, जिंदा दिल इंसान थे, अब इस दुनिया में नहीं है वो। तो उन्होंने इस काम में हमारा बड़ा साथ दिया, और उम्र सीधा होने के बावजूद हमारे शाना बशाना वो चले हैं, हमें टीम लेके वो साथ चले। और फिर जब उसको रजिस्टर्ड करवाने लगे तो 2013 में हमने बहार शाह वेलफेयर सोसाइटी के नाम से इस अदारे को रजिस्टर्ड करवाया। वो रजिस्टर्ड नहीं हो सका क्योंकि वो ऑलरेडी पहले ही किसी का यानी कि ट्रस्ट पर उस नाम से रजिस्टर्ड था। तो फिर 2013 से
2023 اب 10 سال بہارشاہ ویلفیئر سوسائٹی کو ہو چکے ہیں. تو الحمدللہ اس دوران جو ملک کے اندر آفات آئی ہیں کرونا کی شکل میں، سیلاب کی شکل میں، اور ایسے معاملات جیسے ایک بچیوں کی اجتماعی شادیوں کا پروگرام اس ویلفیئر ٹرسٹ کے تھرو ہم نے اجتماعی شادیوں کروائیں، اور اس کے بعد تقریباً 200 بچہ جو ہمارا مختلف اسکولوں میں، آپ کے اسکول کے اندر بھی ہمارے ٹرسٹ کی طرف سے بچے پڑھتے ہیں، ان کی کتابیں، کاپیز، یونیفارم وہ پرانے اکٹھے بھی کرتے ہیں اور نئے بھی لے کے دیتے ہیں. سردیوں میں شوز، سویٹرز، ایسی چیزیں ہیں جو ان بچوں کو ہم لے کے دیتے ہیں. اور وہ بچے جو والدین اپنی مدر کے ساتھ، والدہ کے ساتھ وہ لوگوں کے گھروں میں کام پہ بھی جانا شروع ہو گئی تھی، ان کو ہم نے وہاں سے اٹھایا اور اسکولوں کے اندر داخل کروایا. ایک سی بلاک کے اندر ایک بچی ہے 7ویں کلاس سے، اس کو میں وہاں سے کسی کے گھر میں کام کرنے جاتی تھی والدہ کے ساتھ، ہم نے اس کو وہاں سے اٹھا کے گورنمنٹ اسکول ہے رینجر کا یہاں پہ ایڈمٹ کروایا. ماشاء اللہ وہ بچے 3rd ایئر میں. تو ایسے کام. اور اس کے بعد لکل فیصل ٹاؤن کے اندر ایک ہم نے ایمبولینس بنائی ہے، الحمدللہ وہ پورے لاہور کے اندر وہ چل رہی ہے. تو پرانے کپڑے جو یورپ کے اندر ایک باسکٹ بنائی ہوتی تھی، یہاں پہ آپ نے پرانے کپڑے پھینکنے اور وہ جو ڈیزرونگ لوگ ہیں وہ لے کے جاتے ہیں. پھر ہم نے وہ طریقہ ایک بنایا کہ لوگوں کے گھروں سے ہم جو کپڑے اکٹھے کرتے ہیں وہ لاہور کے سے بعد دور علاقوں میں ہم وہ لے کے جاتے ہیں، باقاعدہ ہر سوٹ کو پیک کر کے، یعنی کہ اچھے طریقے کے ساتھ وہاں تک پہنچاتے ہیں. سردیوں کے یعنی کہ سویٹرز ہیں، دوسرے لوازمات ہیں، بستر تک ہے. اچھا سر، کس طرح پتہ چلتا ہے کہ کون کتنا مستحق ہے؟ آپ لوگ کیسے پہچان کرتے ہیں کسی کی بھی؟ کیسے پتہ چلتا ہے کہ کوئی مستحق ہے؟ اصل میں آپ سب بات یہ ہے کہ جو جس کو بھوک لگی ہوگی نا اس نے آپ کا دروازہ دستک دینی ہے. ایک نیٹ ورک اب ویلفیئر سوسائٹی کا الحمدللہ بن چکا ہے کہ ہر شہر کے اندر کوئی دوست بیٹھا ہوا ہے، اور اس کے گلی محلے کے اندر کوئی دوست ہے نا تو پھر وہ ہمیں فون کر کے بتا دے گا، یا ہم اپنے کسی دوست کے تھرو یعنی کہ وہاں تک رسائی کر لیں گے. تو پچھلے دنوں میں یہاں ناروال کے قریب ایک گاؤں ہے، یہاں پہ جب ہم گئے ہیں تو پتہ چلا کہ اس پورے گاؤں کے اندر صرف 2 قربانی ہیں بڑی عید پہ، تو گوشت کا کنسیپٹ نہیں ہے. تو اس دفعہ پھر ہم نے پروگرام یہ بنایا کہ وہاں تک جو ہے نا گوشت کا بھی سسٹم ہے، وہ بھی ایک دوست کے تھرو. جیسے آپ نے پوچھا ہے کیسے پتہ چلتا ہے، تو ایسا ہی ہے، یعنی کہ کسی کے تھرو. ابھی پچھلے دنوں میں ایک یہاں فیصل ٹاؤن کی ایک خاتون ہے، 4 بچے ہیں ان کے، تو بیوہ خاتون ہے، نام ان کا ہم نہیں لیتے کسی کے سامنے بھی. تو وہ انہوں نے کہا 4 دیواری کے اندر ہمارا راشن کا بندوبست کر دیں یا میری بچوں کی تعلیم کا کر دیں. تو خرم ثناءاللہ صاحب ہیں ہمارے ویلفیئر کے ممبر، انہوں نے ان کا راشن کا بندوبست کیا، اور پھر ہم نے ایک دوست سے ان کی تعلیم کا اخراجات سارے، اسکول بیگ، شوز، کتابیں، ہر چیز لے کے دی ان کو. اور ایک اسکول ہے حل فیصل ٹاؤن کے اندر ہے، انہوں نے پھر ان سے بات کی، انہوں نے بالکل فری سبیل اللہ انہوں نے کوئی ان کی یعنی کہ فیس نہیں لیں گے. یعنی کہ اب 4 بچے ان کے اسکول بھی جا رہے ہیں اور وہ ان کے گھر کا راشن کا بندوبست بھی ہو گیا. کل انشاءاللہ تعالیٰ 4 بچے جو پڑھ کے نکلیں گے تو انشاءاللہ اس ملک کا، اس قوم کا وہ اثاثہ ہے. تو اس طرح ہمارا یہ نیٹ ورک کام کرتا ہے. جی، آپ لوگ چندہ بھی اکٹھا کرتے ہیں تو اس کا کیا طریقہ کار ہے؟ اس کا پہلے دن سے تو یہ تھا کہ جو ہماری اپنی باڈی بنی تھی، ٹیم بنی تھی، اس نے اپنے سر پہ یہ لیا تھا کہ ہم نے نا جی یعنی کہ جتنی کسی کی حیثیت ہے وہ اس کے حساب سے. تو جیسے جیسے یعنی کہ وہ شعر ہے کہ چلا تھا اکیلا جانے پہ منزل، لوگ ملتے گئے کارواں بنتا گیا. تو جیسے جیسے اس کو آگے وسعت ملی اس کام کو، لوگوں کو پتہ چلا، پھر ہماری ٹیم بھی بنتی گئی، لوگوں نے ہمارے پہ اعتبار کیا، ہمارے پہ ٹرسٹ کیا. تو الحمدللہ پھر ٹیم ورک ہے، کام کر رہے ہیں. جی اچھا، کیا آپ کی سوسائٹی باقاعدہ رجسٹرڈ ہے؟ کیا آڈٹ ہوتا ہے اس کا؟ جی الحمدللہ اس کا 100% ہر چیز لیگل ہے. آڈٹ ہوتا ہے، آڈٹ رپورٹس ہمارے پاس موجود ہے، اور رجسٹریشن فارم ہے، اور کوئی بھی ایسا کام جو گورنمنٹ کی پرمیشن کے بغیر ہم نہیں کرتے. اس میں آپ کو پتا ہے کہ آپ کے علم میں ہوگا کہ جیسے قربانی کی کھالیں اکٹھی ہوتی ہیں، وہ باقاعدہ NOC ملتا ہے
DC ऑफिस से, तो DC साहब से NOC लेके उसके बाद हम कलेक्शन सेंटर अपने बनाते हैं बादशाह रोड के ऊपर। कोरोना के अंदर जैसे उन्होंने लॉकडाउन लगवाया तो जगह जगह लोगों ने राशन की तकसीम के लिए कैंप लगाए या भगदड़ मची है जो भी मामला, फिर उन्होंने उसको बैन कर दिया। हमें बाकायदा वहाँ से NOC मिला और वहाँ जहाँ पे हमने राशन तकसीम करना है वो यानी कि अल्हम्दुलिल्लाह वो सारा। कोरोना में तो आपने बड़ा लोगों को राशन और जी जी हमारे इलाके में तो बहुत दिया। जी, इस इलाके में इब्राहिम कॉलोनी है, यहाँ पे एक इलाका, उसके नीचे एक छोटी सी आबादी है जिसको कच्चे टोए के नाम से मशहूर है। तो वहाँ पे भी अल्हम्दुलिल्लाह पीर नसीर वाली साइड पर भी यानी कि एक एम्बुलेंस हमने बनाई थी और रात के टाइम हम निकलते थे तो लोगों के घरों तक पहुंचा देते थे। कोई इसमें यानी कि वो जमघटा ना हो, इसमें रश ना हो, जिसमें वो आपका वो कोरोना में जो उन्होंने SOPs बनाई थी उसके हम खिलाफ नहीं हुई यानी कि बात कोई ऐसी। सर, आपकी सोसाइटी के कितने ओहदेदार हैं? क्या आप लोगों ने एक सिस्टम बनाया हुआ है, किस तरह से काम करते हैं? इसमें ऐसा है कि ओहदेदार एक बॉडी है जो उनकी रिक्वायरमेंट है, उसमें तो तकरीबन 10 से 12 लोग हैं। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह 25 से 30 हमारे मेंबर हैं जो एक्टिव हमारे साथ, यानी कि हम वक्त वो एक आवाज पे इकट्ठे हो जाते हैं। जी, आप नौजवानों को क्या मशवरा देंगे कि वो फलाही कामों में किस तरह से बढ़ चढ़ के हिस्सा लें, किस तरह से काम? जी बिल्कुल, मैं बल्कि समझता हूँ कि आज का नौजवान इस काम में हमारे से आगे है, क्योंकि जब भी इस कोई भी कुदरती आफत आई है तो मैंने 2005 के जल्दा में देखा, मानसरा हॉस्पिटल के अंदर हम थे, तो वहाँ पे जो लड़कियां और लड़के हमारे जो बच्चे थे वो दिन रात पेशेंट के लिए वो काम कर रहे थे मरीजों में, यानी कि वो तो बाकी इनको नौजवानों को हौसले की जरूरत है। हमें चाहिए कि इनके साथ शाना बशाना खड़े हों। अभी जैसे सैलाब के मामले में देखा मैंने, मनाल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स थे, गुजरांवाला में एक वो अजमेरी यूनिवर्सिटी है, वहाँ के स्टूडेंट्स भी थे हमारे साथ वहाँ पे, तो वो उनका जो हमने काम देखा, उनका हौसला देखा, वो काबिल तारीफ है। अच्छा, कैन साहब, आप एम्बुलेंस भी चलाते हैं, तो उस एम्बुलेंस का निजाम किस तरह से चलाते हैं, लोगों के लिए किस तरह से है वो? जी जी बिल्कुल, वो एम्बुलेंस मेरे जो उस्ताद अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे जी, नवाब खान साहब, जहाँ से मुझे इसका शौक पड़ा, तो वो एम्बुलेंस हमने बनाई। तो सबसे पहले तो जैसे मुल्क के अंदर पेट्रोल की सूरत हाल है, हम 200-300 रुपये लेते थे कि सिर्फ पेट्रोल के चार्जेस, वो भी लाहौर के अंदर कोई हॉस्पिटल है। अब वो 1000 रुपये तक जो है ना हम उसके चार्जेस लेते हैं, उसमें मरीज को हम ले भी जाते हैं और मरीज को वापस भी ले आते हैं। तो वो सिर्फ यानी कि उसका पेट्रोल का ही खर्चा है। अगर कोई ये भी ना दे सके फिर वो सोसाइटी खुद बर्दाश्त करती है। तकरीबन हर माह 4 से 5 हज़ार रुपये का पेट्रोल जो है ना वो सोसाइटी फंड से चला जाता है जी। मुस्तकबिल में आप लोगों के क्या क्या मंसूबे हैं फलाह के हवाले से? बहाशा वेलफेयर सोसाइटी का जी लॉकडाउन के अंदर एक काम जो आपने देखा भी है, बल्कि आपने ब्लड डोनेट किया था वहां पे थैलीसीमिया के बच्चों के लिए। वो जो 2 काम हमने वहां पे देखे और जिनकी अशद जरूरत है, वो थैलीसीमिया के बच्चों के लिए काम करना, वो हमें सरेरासी बिल्डिंग की जरूरत है। वो आप पूरे हमारे दोस्त अहबाब के तावन से हमने एक जगह खरीदी है, घर 5 मरले, मिर्जा सरवर बेग रोड है डी ब्लॉक में, वहाँ पे तो उसका अभी कुछ बकाया, तो इंशाल्लाह वहाँ पे बिल्डिंग बनाएंगे। तो उसके बाद ये है दूसरे नंबर पे इस मुआशरे का एक जो तबका है जिसको ख्वाजा सरा कहते हैं, लॉकडाउन के अंदर जो सबसे कमी आई है हर अदारे की तरफ से, वो ये तबका था जिसका यानी कि टोटल एक दारोमदार शादी ब्याह होता था या वो बाजार से और मार्केटों से वो चंदा इकट्ठा करते थे यानी वो मांगते थे। तब ये भी दोनों काम बंद हो चुके थे। फिर हमने बाकायदा इनकी लिस्टें बनाई, जहाँ जहाँ दोस्तों को कहा कि जहाँ जिसके मोहल्ले में कोई ट्रांसजेंडर है या कुछ जिनका कोई यहाँ पर रहायश है, तो फिर उनको राशन की यानी कि उनका मामला सारा, तो उनकी रहाइश का जो ऐसे उनकी उम्र को चले जाते हैं, सबसे उन पर जो कठिन वक्त है वो उनकी जो एज इतनी हो जाती है जब वो कोई काम नहीं कर सकते, इनके लिए इंशाअल्लाह ताला। क्या जब आप हमें सियासी लिहाज से भी नजर आते हैं जी जी एक मखसूस जमात के साथ, तो क्या फलाह के काम के साथ सियासत जरूरी है?
सियासत जरूरी नहीं है, सिर्फ अगर कहा जा सके कि आपने वोट तो देना जी। और शुरू से क्या आप भी समझते हैं कि सियासत इबादत है? नहीं, इबादत भी नहीं है। अगर आप समझते हैं कि अगर हर मैदान के अंदर एक अच्छा और ईमानदार आदमी होना चाहिए तो उसमें कोई बुरा भी नहीं है। और दूसरे नंबर पे ये थोड़ा सा एक हमारा वो यानी कि एक पार्टी की तरफ, घर की तरफ से था कि इस पार्टी को आपने सपोर्ट करना, तो फिर उसकी वजह से भी शायद। चले, आपका तारुफ ये तो नहीं है, आपका तारुफ तो फलाह के वाले। जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ये मुझे कैनी साहब की जो टीम है उसकी तरफ से कुछ काम बताए गए हैं जो मुस्तकिल बुनियादों पर किए जाते हैं, वो मैं पॉइंट टू पॉइंट बता देता हूँ। इसमें मुस्तहिक लोगों के लिए कैटरिंग का तमाम सामान है, मुस्तहिक लोगों के लिए रमजान पैकेज दिया जाता है, मुस्तहिक लोगों के लिए किताबों, कॉपियों, स्कूल बैग का इंतजाम किया जाता है। ये इसका मेरे स्कूल में भी ये लोग देते हैं मुस्तहिक बच्चों को। मुस्तहिक बच्चियों की शादी का इंतजाम किया जाता है। मुस्तहिक माजूर लोगों के लिए बैसाखियां, व्हील चेयर, मरीज, बेड वॉकर और ऑक्सीजन सिलेंडर का इंतजाम किया है। सोसाइटी के पास है ये चीजें। अस्पतालों में मुस्तहिक लोगों के लिए खाने का इंतजाम ये लोग करते हैं, जिसकी वीडियोज इनके पेज पे है और मुख्तलिफ पेजेस पे मौजूद भी है कि ये लोग जो है वहां पे जाके खाना देते हैं। एम्बुलेंस लेके जाते हैं, इनकी टीम जाती है और वहां पे ये मरीजों को और मुस्तहिक लोगों को खाना देते हैं, खाना तकसीम करते हैं। मुस्तहिक लोगों के लिए इन्होंने कफन का मुस्तकिल इंतजाम किया हुआ है कि अगर कोई कफन दफन का नहीं कर सकता तो वो भी सोसाइटी करती है, वो क्यानी साहब का बहुत बड़ा काम है। इसी तरह ईद उल अजहा पर मुस्तहिक लोगों के लिए गोश्त का इंतजाम और अवाम नाज के लिए इज्तिमाई कुर्बानी का बेहतरीन इंतजाम किया जाता है। मेरा ख्याल है क्यानी साहब एक बहुत बड़ी एग्जाम्पल है नौजवानों के लिए भी और बाकी लोगों के लिए भी, कि जो अपना घर बार छोड़ के ईद पे भी और बाकी दिनों में भी बहुत टाइम देते हैं। हम ब्लेस्ड हैं कि हमारे मुआशरे में ऐसे लोग मौजूद हैं। क्यानी साहब, और भी फलाही तंजीमें हमारे इलाके में हैं, आप उनके बारे में क्या कहेंगे? और भी काम कर रहे हैं लोग? जी बिल्कुल, हमारे इलाके में काफ़ी अरसा दराज से एक वेलफेयर एजेंसी काम कर रही है। तो अभी एक अल मुस्तफ़ा वालों ने हॉस्पिटल बनाया है यहाँ पे। तो ये मैं सिर्फ यही कहना चाहूँगा कि वेलफेयर के हवाले से जो भी वेलफेयर अदारा काम कर रहा है वो एक काम हो या 10 काम हो, पर वो काम ऐसे हों कि जिसकी जब ज़रूरत हो उस बंदे को वो काम उसी टाइम यानी कि वो हासिल होना चाहिए। तो ये वेलफेयर के कामों के लिए जैसे डॉक्टर मकसूद साहब हैं, राना नुमान है, हाफिज अब्दुर्रहमान है, अल फैसल वेलफेयर इत्तेहाद वाले हैं, तो क्या आप लोगों का आपस में कांटेक्ट है, राब्ता है, कि कम्युनिकेशन है कि भी आप लोग कोई मुस्तहिक है या कोई इस तरह का इज्तिमाई काम है जिसमें आप लोगों का आपस में राब्ता हो जाता है? जी बिल्कुल ऐसे ही है। डॉक्टर मकसूद साहब से, हाफिज अब्दुर्रहमान साहब से, राना नुमान साहब से, ये सारे खुरम साहब तो हमारी टीम का हिस्सा है, उनसे तो मेरा हर रोज का राब्ता। ये सारे जो हमारे दोस्त हैं इनसे हमारा राब्ता रहता है, बिल्कुल है, क्योंकि एनजीओ ये किसी की जाती नहीं है, ये अवाम के लिए है और मैं उस अवाम का हिस्सा हूँ, मैं उसमें शामिल हूँ। बल्कि मैं आपके इस प्लेटफॉर्म के तवज्जो से कहूँगा कि ये अदारा आप उनका भी है जितना मेरा, इस पे यानी कि किसी का ये हक नहीं है कि उसके कोई घर की जागीर है। और आपके इस प्लेटफॉर्म के प्रोसेस से आज एक बात और कि इस अदारे का जितना हक मेरे पे है, तमाम हमारी अवाम नास का उतना ही हक है। इंशाल्लाह जगह खरीदेंगे, उसकी रजिस्ट्री अदारे के नाम पे होगी, उसका हमारी फैमिली। जी, आप लोगों ने जगह खरीदी है क्या? उसका मतलब हो गया इंतजाम, पैसों का इंतजाम हो गया? जी, उसमें अगले महीने आपने उसका भी करना है? नहीं, उसका ऐसा है कि आप सब कोशिश करेंगे कि थोड़ा सा हमें टाइम और मिल जाए, क्योंकि अभी हमारे पास उसकी रकम की कमी है। तो अल्लाह पाक वो भी इंशाल्लाह जल्द पूरी कर दें। अगले महीने टाइम भी है, शायद हो भी जाए या हमें थोड़ा सा टाइम और मिल जाए। तो इंशाल्लाह ताला जैसे ही होगा तो वहां पर इंशाल्लाह बिल्डिंग की तमीर शुरू करेंगे। इस प्रोग्राम के तवज्जो से हम भी अपील करते हैं कि क्यानी साहब ने एक बिल्डिंग ली है और उसके पैसे ऑलमोस्ट पूरे होने जा रहे हैं, लेकिन अभी भी कुछ कमी है। तो जो हजरात जो है वो अपनी ज़कात या इस तरह के कोई भी अपनी पार्टिसिपेट करना चाहे तो वो क्यानी साहब से रब्ता कर सकते हैं। वो बिल्डिंग अगर बन जाएगी तो उससे ये कि पूरे इलाके का फायदा होगा और मुस्तहिक लोगों का बहुत फायदा होगा।
ابھی تک بادشاہ ویلفیئر سوسائٹی جو ہے وہ کرائے کی بلڈنگ میں چل رہی ہے، جس کا ایکسپینس پورے سال کا اچھا خاصا ہے. تو وہ بلڈنگ جب اپنی ہو جائے گی تو وہ ایکسپینس جو ہے وہ بچ جائے گا اور وہ مستحق لوگوں کے کام آئے گا. جی کینی صاحب، آپ کا ہمارے علاقے میں جو باقی فلاحی تنظیمیں کام کر رہی ہیں، جیسے کہ الفیصل ویلفیئر اتحاد والے ہیں، رانا نعمان صاحب کام کر رہے ہیں، مرزا محمود صاحب کام کر رہے ہیں، حافظ عبد الرحمان صاحب کام کر رہے ہیں، یا اور فلاحی جو کام کر رہے ہیں، ان کے بارے میں آپ کے کیا خیالات ہیں؟ بالکل جی، اور سب جتنے بھی تنظیمیں کام کر رہی ہیں ہمارے الفیصل ٹاؤن کے اندر، ان کا بڑا زبردست کاوش ہے. اور پہلے دن سے جو سب سے بڑی پرانی ویلفیئر الفیصل اتحاد والے ڈاکٹر مقصود صاحب، ان کا یہاں پہ دسترخوان لگتا ہے ویٹنری روڈ کے اوپر، تو 250-300 آدمی روزانہ کھانا کھاتا ہے. حافظ عبد الرحمان صاحب ماشاءاللہ اجتماعی قربانی جو انہوں نے ایک انتظام ہے مستحق کے گھروں تک وہ گوشت کا انتظام، اور رانا نعمان صاحب کا سب سے بڑا کارنامہ جہاں پہ ہاسپٹل بنایا انہوں نے نادار لوگوں کے لیے. اور اس دفعہ جو سب سے ہمارے جو نوجوان طبقہ اس میں اس کی قیادت مرزا محمود صاحب اور عثمان پرویز جو نوجوان ہیں اس علاقے کے، انہوں نے سیلاب زدگان کے لیے بڑی محنت کی ہے. اور ٹونسا والی سائڈ پہ جب ہم گئے ہمارے ساتھ گئے ہیں پوری ٹیم کو ساتھ لے کے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارا بازو ہے، بلکہ نام الگ الگ رکھنے سے کام سب کا ہمارا ایک ہی ہے. انشاءاللہ ہم ساتھ ہیں، بالکل اکٹھے ہیں. اور ہماری سیلاب کے اوپر آل جو ہماری سوسائٹیز کی میٹنگ بلائی تھی ہم نے، سب دوست ہمارے آئے تھے وہاں پہ، تو اکٹھے لایا عمل تیار کیا. ایسا ہو سکتا ہے نا کہ آپ لوگوں کے آپس میں کوآرڈینیشن ہو، رانا نعمان صاحب کے پاس علاج معالجے کا فری وہاں پہ انتظام ہے، ڈاکٹر صاحب کھانے کا کر رہے ہیں، مرزا محمود جو ہے وہ مختلف ایکٹیویٹیز کرتے ہیں، مطلب کپڑوں کی اور یہ وہ، تو آپ لوگ آپس میں اگر کوآرڈینیشن رکھیں تو میرا خیال ہے کہ کم از کم ہمارے علاقہ جو الفیصل ٹاؤن ہے یہاں کے مستحق لوگوں کو تو انشاءاللہ کوئی پرابلم نہیں ہوگی. جی بالکل ایسا ہی ہے. بلڈ کی جب ضرورت ہوتی ہے تو ہم ان سب بھائیوں سے رابطہ کرتے ہیں، حافظ عبد الرحمان صاحب، محمود صاحب. اور جب ان کو کبھی ایمبولینس کی یا سرجیکل کا کوئی سامان کی ضرورت ہوتی ہے تو ہمیں وہ فون کر لیتے ہیں. تو میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ یہ سامان یا جو بھی جو چیز ہے یہ اجتماعی چیزیں ہیں، یہ سب پہ ان کا برابر حق ہے. کورونا کے اندر ہم نے جب یہ آکسیجن سلنڈر نایاب ہو گئے تھے، ہم نے تب سلنڈر آکسیجن کے بنائے ہیں فری آف کاسٹ، بالکل فی سبیل اللہ لوگوں کو ہم نے یہ دیے ہیں. تو ہمارا ان کے ساتھ رابطہ ہے جی، بالکل ہونا بھی چاہیے. جی ہمارے علاقے کے جو مخیر حضرات ہیں اور جو سیاسی شخصیات ہیں وہ آپ کے ساتھ تعاون کیسے کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ کس طرح سے آپ کیا؟ جی بالکل، جن سے تو ہمارا ذاتی تعلق ہے ان سے تو ہم کہہ بھی لیتے ہیں اور وہ کرتے بھی ہیں. ویسے پر جو ہے کسی سیاستدان کو یہ نہیں کہنے گئے جی کہ ہم نے آپ کا الیکشن لڑنا ہے تو ہمیں آپ نے سپورٹ مالی کرنا ہے تو ہم نے پھر آپ کو بعد میں جناب انفرادی طور پر ہم سپورٹ کریں گے، ایسا کوئی کام نہیں ہے. اچھا کیا صاحب، جو مستحق لوگ ہوتے ہیں، کئی جس طرح پاکستان بیت المال کا ایک کرائٹیریا ہے کہ انہوں نے 18 سال کا اگر کسی کا بیٹا ہے تو اس کو نہیں وہ سپورٹ کرتے، اور اگر کسی کے چھوٹے بچے ہیں تو ان کو جب تک ان کا بچہ 18 سال کا نہیں ہو جاتا تب تک سپورٹ کرتے. تو آپ لوگوں نے بھی کوئی کرائٹیریا اس طرح کا رکھا ہوا ہے؟ سب کیونکہ اگر کسی کو اگر آپ ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں تو ہمارے معاشرے میں ٹرینڈ یہ بھی ہے کہ جب کسی کا ہاتھ پکڑتے ہیں تو وہ کہتا ہے میرا بازو پکڑ لیں، اور اگر بازو پکڑیں تو وہ کہتے ہیں مجھے گود میں اٹھا لیں. تو کئی ایسے لوگ بھی ہیں اور سفید پوش لوگ جو ہے وہ رہ جاتے ہیں. جی بالکل بات آپ کی ٹھیک ہے، اور ہمارا جو کرائٹیریا ہے وہ یعنی کہ آپ کی جو بات ہے وہ مستحق ہے یا وہ معذور ہے. بعض حالات اچھے بھلے خاصے انسان کے بھی ایسے ہو جاتے ہیں کہ وہ مانگنے پہ مجبور ہو جائے. سفید پوش انسان ایک الفیصل ٹاؤن کے اندر ایک ایسا گھر تھا کہ وہ رات کو ٹائم وہ ایک تندور پہ روٹیاں لینے جاتا تھا. وہ جو روٹی جل جاتی تھی نا تندور کی، وہ روٹیاں جو پیٹی کے اندر وہ بندہ تندور والے پھینک دیتے ہیں، اکثر آپ نے دیکھا ہو، وہ آدمی اس کو 10-20 روپے دیتا تھا اور اپنے بچوں کے لیے وہاں سے روٹیاں لے کے جاتا تھا. بازار تو وہ اس کے ہاتھ پاؤں ٹھیک تھے. بہرحال وہ ایک بندے کو پہنچا دیتی ہے غربت کہ وہ سفید پوش مانگتا نہیں ہے. وہی کسی دوست نے پھر ہمیں اس کا بتایا تو ہم نے اس کے گھر کا راشن کا سارا بندوبست کر کے تقریباً 5 سے 6 ماہ پھر اس بندے نے خود کہا کہ جی اب مجھے ضرورت نہیں ہے. اچھا جو آپ کے پاس سامان ہے وہ الفیصل ٹاؤن کے لیے محدود ہے یا باہر، جیسے آپ سیلاب زدگان کے لیے توسا گئے اور آپ سرکاری ہاسپٹل میں جاتے ہیں تو جو سامان آپ کے پاس پڑا ہوا ہے اس کے لیے آپ کے پاس کہیں سے بھی کوئی آ جائے تو آپ جو ہے وہ دیتے ہیں ان کو؟
کیا اس کے لیے کیا شرائط رکھی ہیں؟ وہ پورے لاہور کے لیے جی. ابھی تو ہر علاقے کے اندر وہ لاہور کا جو سا بھی ایریا وہاں پہ سامان جا رہا ہے تو وہ سب کے لیے ہے. وہ جہاں جس جگہ جس کی ضرورت چیز کی ہوگی تو وہ جاتا ہے سامان. اچھا کین صاحب، ایک سسٹم ہوتا ہے نا، آپ کو پتا ہوتا ہے کہ آپ کے علاقے میں کیا کیلکولیشن ہے، کتنی آبادی ہے، کتنا لوگ کماتے ہیں، کتنے نہیں کماتے، تو کچھ آپ نے کوئی ڈیٹا تو بنایا ہوگا نا کہ کتنے لوگ ہیں آپ کے علاقے یہ میں؟ تقریباً جس طرح ہمارے الفاظی ہے، ان کی آبادی 55,000 ہے اور یہاں پہ کچھ 10 سے 15,000 گھر ہیں، تو پتہ چل جاتا ہے نا کہ جی کہاں پہ سفید پوش جو ہیں جن کے حالات. ہمارے جو علم کے اندر ہے جی وہ تقریباً اس چاروں بلاک کے اندر نا کچھ 60 گھر ایسے ہیں جو بالکل زمانے میں غربت کی وہ نیچے لکیر سے نیچے لکیر سے چلے گئے ہیں وہ نیچے. تو ان کو مختلف جو ہمارے ویلفیئر علاقے کے لوگ ہیں مخیر، ان کی طرف سے ہم نے ان کو راشن لگوایا. تو یعنی کہ اس میں اگر وہ 6 ماہ 1 سال تک وہ اسٹینڈ کر دیتا ہے تو پھر ان کا بند بھی کر دیتا. وہ ہم نے دیکھا جب کوئی سرکاری پیسے آتے ہیں، علیم خان صاحب کے آ رہے ہیں یا کوئی اور بانٹ رہا ہے، کوئی زکوٰۃ بانٹ رہا ہے، تو وہ کوئی مخصوص خواتین ہے اس علاقے کی، وہ ہر جگہ پہنچی ہوتی ہیں. تو ان کو آپ لوگوں نے کیسے پہچاننا ہوتا ہے؟ کیونکہ وہ ہر جگہ پہنچ جاتی ہیں اور وہی عورتیں وہ ایک دوسرے کو کہہ دیتی ہیں اور وہی ہر جگہ پہنچ جاتی ہیں. اس میں آپ یعنی کہاں تک کر سکتے ہیں؟ ایک یعنی کہ لمٹ تک ہم پوری اپنی جانچ پڑتال تو پوری کرتے ہیں. باقی ہمارے پاس جو وہ گھر ہیں ان میں سے اس کیٹیگری کا کوئی ایسا گھر ہے نہیں ہے کہ وہ ہر جگہ جاتا ہو یا اس میں وہ ہمیں کسی سے پتہ بھی چل جائے پھر ہم اس کی انویسٹیگیشن دوبارہ کر لیتے ہیں. جی آپ کے ساتھ ایک دوست بڑے معروف شخصیت خرم ثناء اللہ صاحب نظر آتے ہیں، ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ جی خرم ثناء اللہ صاحب جی ہماری ٹیم کا حصہ ہیں، بلکہ وہ اس ادارے کی ریڑھ کی ہڈی ہیں اور بلکہ ان کے لیے ابھی الفاظ بہت کم ہیں جی جتنی انہوں نے اسٹرگل کی ہے میرے ساتھ اس ویلفیئر کے کام کے لیے. جب ان کو آواز دی انہوں نے بالکل اپنا دکان کا شٹر نیچے کیا اور ہمارے ساتھ چل پڑے ہیں. تونسا جب فلڈ آیا تو وہاں پہ جب میں پہلی دفعہ ہم رات کو صرف 3 کے بندے گئے ہیں. خرم ثناء اللہ صاحب تھے، عثمان پرویز صاحب تھے ہمارے ساتھ. ایک اور شخصیت بھی تھی آپ کے ساتھ؟ جی عثمان پرویز صاحب تھے. ایک اور تھے، عرفان صاحب تھے. نہیں پہلے دن ہم 3 گئے تھے. وہ یہاں پہ صرف ہم ان علاقوں کا دورہ یا وزٹ کرنے گئے ہیں جہاں پہ، کیونکہ جب ایسا کوئی معاملہ ہوتا ہے پھر وہ جو آپ کی بات پروفیشنل لوگ ہیں وہ سڑکوں پہ آ جاتے ہیں اور جن کی جو مصیبت میں گرے ہیں وہ دور دراز پیچھے علاقوں وہاں تک تو آپ پہنچ نہیں سکتے، بلکہ وہاں پر سرکاری مشینری تک نہیں پہنچی. تو پھر وہاں اس لیے ہمارا جانا تھا کہ وہ خرم صاحب ساتھ تھے ہمارے. تو پھر اس کے بعد ہم 6 دفعہ گئے ہیں وہاں پہ. تو جب بھی گئے ہیں خرم ثناء اللہ صاحب وہ ہمارے ساتھ شامل رہے ہیں جی. اور بڑی انہوں نے اپنا کیمپ لگایا تھا دکان کے بعد اور پورا ٹائم لیا کیمپ کے اوپر. ایک خاتون جب وہ آئی ہیں انہوں نے تلائی انگوٹھی اتار کے وہ عطیہ کی ہے ہمارے کیمپ کے اوپر. خرم ثناء اللہ صاحب کو یعنی کہ وہ کیمپ انہوں نے لگایا تھا اس کے اوپر. تو ان کی تو لیے جی اسی طرح خاتون نے آپ کو عمرے کے پیسے بھی؟ جی وہ ہماری بزرگ خاتون ہے، ماں ہماری، ایک متوسط طبقہ ابراہیم کالونی ہے وہاں پہ ان کی رہائش ہے. تو انہوں نے عمرے کے لیے پیسے رکھے ہوئے تھے. تو مجھے پھر ان کا بیٹے کا فون آیا کہ آپ نے گھر چکر لگانا. جب میں گیا ہوں میرے ذہن میں بھی نہیں تھا کہ وہ ایسا معاملہ ہوگا. پھر انہوں نے وہ جیسے وہ ہماری خواتین بزرگ وہ پیسے باندھ کے رومال کے اندر رکھتی ہیں. تو جب میں اندر گیا تو انہوں نے وہ رومال مجھے پکڑایا، اس میں نے کھولا تو اس کے اندر پیسے تھے. پھر میں نے کہا جی انہوں نے کہا یہ میں نے عمرے کے لیے رکھے تھے، یہ آپ کو میں دے دی ہوں. میری جو بیٹیاں سڑکوں پہ بیٹھی ہیں، یہ ان کے لیے آپ نے راشن لے کے جائیں، کپڑے لے کے جائیں، جو بھی آپ کا جو طریقہ کار ہے. بڑی قوم نے اس مصیبت میں عوام کی ہے، جتنی تعریف کی جائے کم ہے. اگر کچھ خاص دوستوں کا ذکر کرنا چاہیں گے کہ جو آپ کے ساتھ شروع سے چل رہے ہیں اور ان کی حوصلہ افزائی کے لیے آپ نام لینا چاہیں گے یہاں پہ؟ جی بالکل ٹیم کا حصہ ہے، ایسے ہی ہے. جو آپ کو مسلسل جو ہے وہ تعاون بھی کرتے ہیں. جی بالکل. ہماری جو 2005 کی ٹیم تھی صراط مستقیم کی، خالد محمود صاحب کی قیادت کے اندر، اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں مقام عطا فرمائے. اور وحیل اقبال صاحب اب اس ملک میں نہیں ہیں، وہ آؤٹ آف کنٹری جاب کر رہے ہیں، ہماری ٹیم کا حصہ تھے. اور آپ کا نام حافظ شہباز صاحب تھے، آپ ہمارے ساتھ، اور اکرم علی صاحب تھے.
تو پھر جب ہم نے یہ ٹرسٹ بنایا بہاشا ویلفیئر کے نام سے 2013 میں، تو الحمدللہ 13 سے 15 بندے ہمارے ساتھ ہیں. تو وہ ماشاءاللہ بڑے جی، جب عید کا دن ایسا ہوتا ہے صاحب کہ جب لوگ اپنے بیوی بچوں کے ساتھ وقت گزارتے ہیں، تو وہ سڑک کے اوپر ہمارے ساتھ کھالیں اکٹھی کرنا، لوگوں کے گھروں کو گوشت دینا، شام کو کیمپ کو دھو کے پھر گھر پہ جانا، بڑے ان کی اس قربانی کو میں سلام پیش کرتا ہوں. جی آپ کے ٹیم کے ممبر فوت بھی ہوئے بھی؟ جی بالکل. نوجوان ہمارے بزرگ تھے، ایک فقیر محمد صاحب، وہ ایمبولینس کا افتتاح انہوں نے کیا تھا. وہ ابھی اس دنیا میں نہیں ہے، بڑے اچھے بزرگ تھے. اور اس کے بعد جب ہمارے ویلفیئر ٹرسٹ کے جو بہاشا بنایا، اس کے ہم نے صدر بنائے رشید چوہان صاحب. ان کی چائے کی دکان تھی بہاشا روڈ کے اوپر، اب وہ اب اس دنیا میں نہیں ہے. بڑے مخلص ساتھی تھے. ابھی پچھلے دنوں ایک ہمارا نوجوان کینسر جیسی موذی مرض میں مبتلا ہو گیا اچانک ہی، اور پچھلے سال وہ بچہ کھالیں اکٹھی کرواتا تھا ہمارے ساتھ. 3 دن اس نے ہمارے ساتھ رہنا، اور بڑی ہی یعنی کہ غریب گھرانے کے ساتھ اس کا تعلق تھا کہ اس کے فادر جو ہیں وہ کسائی وغیرہ کے ساتھ جاتے تھے عید کے اوپر. تو اس بچے کو کہتا تھا کہ وہ تو ہمارے ساتھ چلا کرو وہاں پہ. تو اس بچے نے کہا نہیں، ہم نے بھائی کے ساتھ کھالیں اکٹھی کرنی ہے، سوسائٹی کے لیے کام کرنا ہے. تو اس کی جو ہے سمجھ لیں کہ کمی بڑی محسوس ہو رہی ہے، اور اس کے جانے کا دکھ بھی بڑا. جی ہم چاہیں گے کہ ہمارے علاقے کے جو نوجوان ہیں وہ فرید کیانی صاحب کے جو خیالات ہیں، جو ان کے کام کرنے کا انداز ہے، جو اسپرٹ ہے، اس کو ضرور دیکھیں، پڑھیں، ان سے ملیں، بہاشا ویلفیئر سوسائٹی کا وزٹ کریں. کیانی صاحب اکثر و بیشتر یہ کہتے رہتے ہیں کہ نوجوان آ کے ہمارے ساتھ کام کریں، اور ان کے ساتھ ہیں بھی نوجوان. نئے نوجوان جو ہیں وہ بہت زبردست کام کر سکتے ہیں، اور ویلفیئر ایکٹیویٹیز میں حصہ لے کے تو ہمارے علاقے میں وہ نشے جیسی جو لعنت ہے اس سے دور رہ سکتے ہیں. پھر جب آپ ویلفیئر سوسائٹی میں جاتے ہیں تو جو درد آپ کو وہاں پہ پیدا ہوتا ہے یا محسوس ہوتا ہے، وہ آپ کو گھر بیٹھے نہیں ہو سکتا. تو امید کرتے ہیں کہ کیانی صاحب کا انٹرویو آپ کو پسند بھی آئے گا، اور انشاءاللہ یہ بڑا انسپریشنل ہوگا، متاثر کن ہوگا، اور نوجوان اس سے بھرپور جو ہے وہ فائدہ اٹھائیں گے. میں یہیں پر اپنے انٹرویو کا اختتام کروں گا. جی یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. امید ہے آپ کو پسند آئے گا. ہماری آج کی شخصیت منفرد تھی، کیونکہ وہ سیاسی شخصیت نہیں ہے، ایک فلاحی شخصیت ہے. ان کے خیالات اور ان کے کام، ان کے ویلفیئر کا کام انشاءاللہ آپ لوگ دیکھیں گے اور متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکیں گے. ایسی ہی کسی نئی ویڈیو میں ملتے ہیں انشاءاللہ آپ کے ساتھ دوبارہ ایک نئے پروگرام میں نئے مہمان کے ساتھ. اللہ حافظ.